حضرت سیدنا ربیع بن منذر رحمت اللہ تعالی علیہ اپنے والد سے روایت کرتے ہیں کہ حضرت سیدنا ربیع بن خفیم رحمت اللہ تعالی علیہ نے فرمایا، اے منذر، میں نے عرض کی لبیک، میں حاضر ہوں. فرمایا، لوگوں کا کثرت سے تیری تعریف کرنا تجھے دھوکے میں مبتلا نہ کر دے، کیونکہ تیرا عمل ہی تیرے کام آئے گا. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد.